بسم الله الرحمن الرحيم اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان رحم فرمانے والا ہے۔ الف اللہ چمبے دی بوٹی میرے من وچ مرشد اصغر علی مظہر ذات ربانی سلطان الفقر منبع فیض سلطانی صاحب فقر مقام سلطان محمد
محمد اصغر علی مظہر ذات ربانی ازل سے I got it.